जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। बड़े दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है और बड़ी इम्पोर्टेंट ख़ास खबरें आपके लिए लेके आए हैं। एक तो ये है कि चीन और अमेरिका जो दौरा हो रहा है सदर ट्रंप का, उसमें असल तनाज़ा क्या हो रहा है और पाकिस्तान इस तनाज़े को किस नज़र से देख रहा है, हमें क्या बचत हो रही है, हमने किस एंगल से देखना है, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। एक खबर चल रही है जिसमें वजारत ख़जाना की क्लैरिफिकेशन आ गई है, लेकिन जब क्लैरिफिकेशन आती है तो वो भी खबर होती है कि इस दफ़ा बजट जो है ना उसके बनाने पे कुछ इख्तलाफ है। औरंगज़ेब साहब को बनाने नहीं दिया जा रहा, डार साहब कह रहे हैं मैंने, इस तरह की खबरें चल रही हैं। इस पर वजारत ख़जाना की क्लैरिफिकेशन आई है, लेकिन असल बात क्या है वो आपको सिर्फ इस वीलॉग में पता चलेगी। फैसल वाडा और पिंकी हीरोइन जी की अब एक नई कहानी शुरू हो गई है और फैसल वाडा का एक ट्वीट आ गया है और ट्वीट ऐसा है कि सियासी ख़ानदानों को लर्जा बरंदाम हो जाना चाहिए। ये वर्ड सीख लें, लर्जा बरंदाम यानी कांपना शुरू कर देना चाहिए। और एक बहुत खूबसूरत विजुअल है भाई, वो लियाकत शहीद जिन्हें कल हुकूमत पाकिस्तान ने अवार्ड दिया है, उनकी वालदा को जब जरदारी साहब ने अवार्ड देने के लिए बुलाए तो बुज़ुर्ग खातून है, देहाती सी, उन्हें समझ ही नहीं आई अवार्ड लेना है, अंगूठा लगाना है, तो दैट्स अ वेरी क्यूट विजुअल, उस पर बात करेंगे। लेकिन पहले मेरे ख्याल में ये ज़रा पिंकी वाली कहानी हम आपको सुना दें। मामला बहुत गंभीर होता जा रहा है और मैं आपको बता रहा था ये जो अचानक कहानी आई ना, ये कोई आसान कहानी नहीं है, इसकी जड़ें बड़ी गहरी दूर तक फैली हुई नज़र आ रही है। इसमें हर तरह, इसमें आपको पता चलेगा आहिस्ता आहिस्ता पुलिस भी इन्वॉल्व है, इंतज़ामिया भी इन्वॉल्व है, जजेस भी इन्वॉल्व है, सियासतदान भी इन्वॉल्व है। और यहाँ पर ये पकड़ा जाएगा मामला, जब ये खुलेगा ना मामला तो फिर ये बहुत ख़तरनाक होगा। उस खातून को कोई परवाह ही नहीं है, वो ऐसे धड़ल्ले से अदालत में जा रही हैं जैसे अदालत की मालिक हो। और उनकी जो ऑडियो आई है उन्होंने कहा दिया है कि बड़े लोगों की ख्वाहिश थी मुझे पकड़े लेकिन कोई नहीं पकड़ सकता, तो ऐसी कब्र में टांगे लटकाई हुई हैं, इस तरह ना करें। ये इस तरह की बातें वो कर रही है। अभी फैसल वाडा की एक ट्वीट आई है और बड़ी ख़तरनाक ट्वीट है। मैं अगर आपको पढ़ के ही सुना दूँ ना यार, आप पढ़े लिखे लोग हैं तो आपको सुना देनी चाहिए। वो बड़ी ख़तरनाक ट्वीट है। उसमें उसने लिखा है, फैसल वाडा ने, उसी के हवाले से। और फैसल वाडा इबाम में बातें करते हैं, क्लियर बात नहीं करते, कौन सा तीर कहाँ लगना है ये उन्हें पता है। लिखते हैं फैसल वाडा साहब के इंतज़ार है कि मनशियात फरोश पिंकी को कब तमगा दिया जाएगा। अब तो वो भी तमगे की हकदार हो गई हैं। कमाल नहीं है कि मनशियात फरोश को पिंकी बनाने वाले पिंकी हुक्मरान क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक पिंकी जमहूरियी निज़ाम पर काबिज़ हैं। अच्छा, ये तो एक जनरल सी स्टेटमेंट है। फैसल वाडा को सियासतदान, सियासी निज़ाम, जमहूरी निज़ाम वैसे ही नहीं पसंद। पाकिस्तान के बच्चों और आने वाली नस्लों का बेड़ा गर्क कर दिया। जब तक पिंकी हुक्मरानों का सही मानों में एहतसाब नहीं होगा, ये पिंकी जमहूरी ड्रामा चलता रहेगा। जमहूरी फ़ैसलों के बजाय ब्यूरोक्रेट से फ़ैसले करवाने से, झूठे इल्ज़ामात लगाने से, अपनी नाअहली छुपाने से, पोस्टर चिपकाने से, झूठे बयानिए बनाने से, जहाज़ उड़ाने से और ज़बरदस्ती के जलसे कराने से ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। इस सारी ट्वीट से तो ये लगता है फैसल वाडा साहब जो है नून लीग का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन पिंकी तो कराची में थी, कुछ अरसा लाहौर में रही है। क्योंकि अब ये सिंबलिज्म की बात है ना, को पता नहीं कि जहाज़ उड़ाने, ये कहीं उस जहाज़ का जिक्र तो नहीं कर रहे जो पंजाब हुकूमत ने लिया है, या पोस्टर चिपकाने जो है मरीम नवाज़ ने बड़े पोस्टर लगवाए, तो कहीं उसका तो जिक्र नहीं कर रहे। लेकिन कुछ अभी कहा नहीं जा सकता। लेकिन फैसल वाडा जब मंजर आम पर आते हैं तो इसका मतलब है कि कोई बड़ा खेल होता है। छोटी मोटी बात पर वो सामने नहीं आते, बड़े मसाइल पर सामने आते हैं। तो पिंकी का मामला अब गंभीर होता जा रहा है चीज़ें। और मुझे कुछ थोड़ा सा पता है कि कौन कौन से सियासी ख़ानदान इसमें मुलव्वस हो सकते हैं, लेकिन चूँकि मुझे अंदाज़ा है और ये बहुत बड़ी खौफनाक बात है, इस पर हतमी बात नहीं करनी चाहिए, तो मैं अभी वो बात सारी कर नहीं रहा। लेकिन लगता ये है कि मामला कहीं ना कहीं गड़बड़ है और ये जब पेंडोरा बॉक्स खुलेगा ना तो बहुत सारे लोग इसमें फंस जाएंगे। अब ज़रा बात कर लेते हैं कि बजट आखिर कौन बना रहा है। डार साहब और औरंगज़ेब साहब
دو چیمپئن ہیں وزارت خزانہ کے. اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ ہیں, ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں. ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر ہوتے ہوئے ہر حکم دے سکتے ہیں وزیر خزانہ کو, اور وزیر خزانہ پر وہ حکم ماننا فرض بھی ہے. اب پھر اس معاملے میں ہو کیا رہا, سارا مسئلہ ہے کہ آئی ایم ایف سے کون نیگوشیٹ کرے گا اور کیسے نیگوشیٹ کرے گا, یہاں پہ فرق سامنے آ جاتا ہے. اسحاق ڈار صاحب بڑے پرانے کھلاڑی ہیں, وہ آئی ایم ایف کے ساتھ بہت اچھا نیگوشیٹ کرتے ہیں. آئی ایم ایف کو اگر کوئی ٹف ٹائم دیتا ہے تو اسحاق ڈار صاحب دیتے ہیں. اورنگزیب صاحب کی تو جاب ڈسکرپشن ہی یہی ہے کہ انہوں نے آئی ایم ایف کا جو پیکج ملا ہوا ہے وہ پیکج اچھے طریقے سے مکمل کروانا ہے, لیکن وہ آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ نہیں کر سکتے, یہ ان کی قابلیت ہے ہی نہیں. ان کا رول جو ہے وہ ایک میسنجر کا رول ہے کہ آئی ایم ایف کی طرف سے ایک مطالبہ آیا اور وہ مطالبہ انہوں نے وزیر اعظم کے ہاتھ میں تھما دیا اور ان کی کام ختم. دوسری بات یہ ہے کہ اورنگزیب صاحب جو ہے نا, ایک وزارت خزانہ کا بہت اہم کردار ہے ٹیکسیشن کا, ٹیکس لگانا, ٹیکس کلیکٹ کرنا, یہ آپس کی بات ہے. اورنگزیب صاحب کو کوئی اتنا زیادہ ٹیکس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے, نہ ٹیکس پالیسی کی سمجھ ہے, جس کی وجہ سے ہمارے ٹیکس کلیکشن کے جو ٹارگٹ ہے اس میں ہم بہت پیچھے رہ گئے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیٹرول پر لیوی لگا کر زبردستی لوگوں سے ٹیکس لیا جا رہا ہے اور مہنگائی سے لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں. یہ سارا اس نااہلی کی وجہ ہے جو ٹیکس کلیکٹ نہیں ہوا. تو اسحاق ڈار صاحب جب بھی بجٹ آتا ہے نا, چونکہ وہ بہت اس وزارت خزانہ کو چلا چکے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ اسے کیسے چلانا ہے, آئی ایم ایف سے کس طرح نیگوشیٹ کرنا ہے. کہیں نہ کہیں کوئی اختلاف ضرور ہوگا, لیکن جو وزارت خزانہ کی کلیریفیکیشن ہے اس سے تو یوں لگتا ہے کہ ابھی فی الحال اس اختلاف کو دبا دیا گیا ہے. یہ صورتحال ہے وہاں پر, اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا بنتا ہے. امریکہ, ہاں امریکہ اور چائنا, ٹرمپ صاحب گئے ہوئے ہیں چین, اور انہوں نے کہا جی کہ بڑا پرتپاک استقبال ہوا. لیکن ایک بات یاد رکھیے, اگر صدر ٹرمپ دنیا کے کسی ملک میں جاتے ہیں, وہاں کا آرمی چیف, وزیر اعظم, صدر جو بھی ہے, سارے اس کے استقبال کو پہنچتے ہیں. چائنا جب وہ گئے تو ٹرمپ صاحب تو وہاں پر ان کے صدر نہیں آئے, پریزیڈنٹ شی نہیں آئے, ان کو نائب صدر جو ہے وہ استقبال کرنے گئے. ویسے تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بڑی تصدیق کی بات ہونی چاہیے, لیکن جذبات میں انہوں نے یہ دیکھا ہی نہیں ہے کہ وہ آئے ہی نہیں ہے, اور تھوڑی سی چائنا نے بے عزتی سی کی ہے ٹرمپ کی. اس ٹرپ میں ہمیں کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہیے, کیا ہوگا؟ اصل تنازع جو ڈسکس ہوگا وہ بنیادی طور پر تائیوان کا ہوگا. تائیوان آپ کو پتہ ہے ایک معاہدے کے تحت چائنا کا حصہ بننا ہے. چائنا کی ایک پالیسی ہے, ون چائنا پالیسی, اس کے مطابق وہ تائیوان چائنا کا ہو جائے گا. اور امریکہ چوری چھپے تائیوان کی مدد بھی کرتا ہے, اسلحہ بھی دیتا ہے, وہ وہاں پر یہ صورتحال چل رہی ہے. تو بنیادی بات تو یہ ہوگی کہ تائیوان کے حوالے سے کیا ڈیسیجن سامنے آتا ہے. لیکن امریکہ اور ایران کا بھی پھڈا چل رہا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, اور اس میں چائنا ایک اہم سٹیک ہولڈر ہے, اس پر بھی بات ہوگی. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان جب آئے تھے وزیر خارجہ 3 ممالک کے, ترکی کے, مصر کے اور 7 سعودی عرب کے, اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی. اسحاق ڈار اس میٹنگ سے پہلے گر گئے تھے, اور اس کے بعد جو ہے وہ اسحاق ڈار اسی شام کو چائنا چلے گئے تھے, اور چائنا میں وہاں پہ رہ کے انہوں نے ایک 5 نکاتی فارمولہ تجویز کیا تھا. چائنا نے, اسحاق ڈار صاحب نے اور حکومت پاکستان نے وہ 5 نکاتی فارمولہ پہلے ان کو دیا امریکہ کو, اور پھر ایران کو دے دیا. اب اس صورتحال میں چونکہ امریکہ ایران تنازع میں پاکستان ایک سٹیک ہولڈر ہے, تو اس میں بھی اس 5 نکاتی فارمولے کا ذکر ہو سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ تھوڑا سا ذکر ہو سکتا ہے کہ پاکستان نے جو ثالثی کا کردار ادا کیا ہے وہ کیسا ہے, اور آخر میں یہ بات ہو سکتی ہے کہ دونوں امریکہ اور ایران کے درمیان جو بد اعتمادی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے کسی انٹرنیشنل گارنٹر کی ضرورت ہے. وہ گارنٹر کون ہو سکتا ہے؟ وہ گارنٹر اس وقت چائنا سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا, کیونکہ گارنٹر کو پاورفل ہونا چاہیے.
اگر وہ ڈیسیجن کرے تو اس کا ڈیسیجن سب کو ماننا چاہیے۔ اچھا، ایک آخری خبر جو ہے وہ لیاقت شہید کی والدہ کو تمغہ دیا آصف زرداری صاحب نے۔ بڑا اچھا کیا حکومت پاکستان نے، ان کی قربانی کا صلہ تو نہیں ہم دے سکتے، لیکن ان کی قربانی کو خراج پیش کیا گیا۔ ان کی والدہ بزرگ خاتون ہے اور انہیں سمجھ ہی نہیں آئی کہ ایوارڈ ریسیو کرنا ہے، تو وہ انگوٹھا لگانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو وہ بہت ہی خوبصورت کیوٹ سا ویژول ہے، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ حکومت پاکستان نے ایک شہید کو خراج تحسین پیش کیا اور ان کی والدہ کو وہ احترام دیا جو وہ ڈیزرو کرتی تھی۔ فی الوقت اتنا ہی ہے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔